बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंडियन तफ्तीशी टीमों को अहकामात जारी कर दिए गए थे कि पाकिस्तानी जासूस तशद्दुद से ज़्यादा मौत को तरजीह देते हैं, लिहाजा उनको ज़िंदा रख कर ऐसा तशद्दुद करो कि वो मर ना सकें। शायद ऐसी हालत में उनकी कुव्वत मुदाफ़ियत जवाब दे जाए और वो बोल पड़े। तफ्तीशी टीम के सरबराह की डॉक्टर के साथ बहस शुरू हो गई। डॉक्टर ने कहा कि अगर तफ्तीश करना तुम्हारी ज़िम्मेदारी है तो मुलजिम को ज़िंदा रखना मेरी ज़िम्मेदारी है। उसकी ये बात सुनकर तफ्तीशी टीम का सरबराह खामोश हो गया। डॉक्टर ने कहा कि इस वक्त मुलजिम इस हालत में नहीं है कि उस पर मज़ीद तशद्दुद किया जाए। अगर मेरी इजाज़त के बगैर तुम लोगों ने उसे सेल से निकाला तो मैं तुम्हारी जनरल को रिपोर्ट कर दूंगा। ये सारी गुफ्तगू अंग्रेज़ी में हो रही थी। डॉक्टर ने हिंदी में गार्ड को हुक्म दिया कि मुझे कपड़े पहनाए जाएं। उसके हिंदी लबो लहजा से साफ लग रहा था कि वह पारसी मजहब का है, वरना हिंदू डॉक्टर से ऐसी तवक्को हरगिज़ नहीं थी। मुझे सेल में वापस लाया गया। डॉक्टर भी थोड़ी देर बाद सेल में आ गया। उसने अपने हाथों से मेरी पुश्त पर गर्म रेत से होने वाले छालों पर मरहम लगाया और टांग और सर की पट्टी तब्दील की। डॉक्टर ने ये सारे काम खुद किए। गालिबन वो मरते हुए इंसान की दुआ लेना चाहता था। मैंने उसका शुक्रिया अदा करने के लिए बोलना चाहा तो उसने मुझे मना कर दिया और सरगोशी में कहा कि हरगिज़ मत बोलो, वरना वो तुम्हें तफ्तीश के लिए फिर ले जाएंगे। मैंने तशक्कुर भरी नज़रों से उसे देखा और वह मुस्कुराता हुआ चला गया। उस रोज़ के बाद मुझे तशद्दुद और तफ्तीश के लिए नहीं ले जाया गया। डॉक्टर हर 2-3 रोज़ के बाद आता, मेरी मरहम पट्टी करता और साथ मेरी खुराक में भी तब्दीली कर दी गई और मुझे सालन और चपाती मिलना शुरू हो गई। मेरे सेल के पहरे पर गार्ड्स की 3 रुकनी टीमें थीं जो 2-2 की टोली में 8-8 घंटे ड्यूटी देते थे। डॉक्टर की हदायत पर अब रोज़ाना मेरे सेल को धोया जाने लगा था और सेल के अंदर ही मुझे पाइप के ज़रिए नहलाया जाता था। मेरी सेहत दिन ब दिन बेहतर हो रही थी। टांग और सर के जख्म भरने लग गए थे। मैंने डॉक्टर की बात पल्ले बांध ली थी कि बोलना नहीं है। तफ्तीशी टीम के मेंबर 2-3 बार मेरे सेल के बाहर आए और खड़े होकर ऐसी बातें करते कि मैं गुस्से से बोल पड़ूं, लेकिन मैंने सब्र का दामन हाथ से ना छोड़ा। उनकी बातों का ऊँ आं करके जवाब दिया तो वो मुझे और डॉक्टर को गालियां देते हुए चले गए। डॉक्टर की मुसलसल देखभाल से मैं काफ़ी हद तक ठीक हो गया था और मुझे पूरा यकीन था कि डॉक्टर की वजह से ही मैं अब तक टार्चर से बचा हुआ हूँ। लेकिन डॉक्टर आखिर कब तक मेरी ढाल बन सकता था, इसलिए मैं फरार के मंसूबे सोचने लगा। उसी रोज़ जब डॉक्टर आया तो मैंने डॉक्टर से सरगोशी में कहा कि सेल के अंदर मुझे रफ़ा हाजत के लिए बहुत परेशानी उठानी पड़ रही है। गर्मी का मौसम है, मक्खियाँ बहुत ज़्यादा हैं और बदबू की वजह से सर फटने को आता है। पेचस की वजह से मुझे बार बार एक ही टूटे हुए घड़े के टुकड़े को यूज़ करना पड़ता है। सेल के सामने ही तो लैट्रीन की कितार है। अगर हाजत के वक़्त गार्ड मुझे वहाँ तक ले जाए तो इस मुसीबत से छुटकारा मिल जाएगा। मेरी हालत तो आपके सामने है। कमज़ोरी और दर्द की वजह से मैं खड़ा भी नहीं हो सकता, तो मैं यहाँ से भाग कैसे सकता हूँ। डॉक्टर ने मेरी बात सुनी और कहा कि मैं ट्राई करूँगा। सेल में पट्टी करने के दौरान उसे मेरी परेशानी का बखूबी अंदाज़ा हो चुका था, लिहाजा वह दिलासा देकर चला गया। मुझे यकीन था कि अगर डॉक्टर चाहे तो ये सहूलत दिलवा सकता है, क्योंकि अगर तफ्तीशी टीम का काम मुझ पर तशद्दुद करके राज उगलवाना है तो डॉक्टर का काम मुझे ज़िंदा रखना है। दूसरे रोज़ ही सुबह के वक्त मेरे हाथ में एक कड़ा पहना दिया गया। गार्ड कमांडर ने, जो कि सिख था, उसने गार्ड को सेल की चाबी दी और उन्हें कहा कि आइंदा मुझे कज़ाए हाजत के लिए सेल से लैट्रीन में ले जाया जाए। कड़े में रस्सी बांधकर दूसरा सिरा गार्ड पकड़ेगा और दूसरा गार्ड राइफल तैयार रखेगा। भागने की सूरत में मुझे बेदरेग गोली मार दे। कमांडर अपने गार्ड्स को ये हदायत देकर मुझसे मुखातिब हुआ और पंजाबी में कहने लगा, कितना घबरू है तू, और तेरा जो हाल हो चुका है, तू अगर ना बोला तो इससे भी ज़्यादा बदतर हाल होगा। अगर तू बोला तो उसके बाद तुझे ज़िंदा नहीं छोड़ा जाएगा। जहाँ इतना तशद्दुद तूने सह लिया है वहाँ थोड़ा बहुत और सह लेना। उसने खुलकर साफ बात तो ना की, लेकिन बैनुल सतूर मुझे सब कुछ बता दिया था। मेरे लिए भी ये आखिरी मौका था कि फ़रार की कोशिश करूं। इस कोशिश की नाकामी या कामयाबी, दोनों सूरतों में मेरे लिए नजात थी। इतने सहद तशद्दुद के बाद यह वक्फा मेरे लिए सुनहरी मौका था। जुबान मैंने खोलनी ना थी और अब मज़ीद तशद्दुद सहने का मुझ में हौसला ना था। यही सिख गार्ड कमांडर एक दिन अपने हाथ में हिंदी अखबार लिए मेरे सेल में आया और कहने लगा कि पाकिस्तान में दरियाए जहलम में सहद तुगयानी आई है और दरिया के किनारे 80 से ज़्यादा गांव ज़ेरे आब आ गए हैं। मेरा गांव तो उस दरिया से बमुश्किल आधा किलोमीटर दूर था। मैं परेशान हो गया और उसे बताया
کہ میرے گھر میں میری بوڑھی والدہ، بیوی اور ایک بچہ ہے۔ نامعلوم سیلاب سے ان کا کیا حشر ہوا ہوگا۔ کاش میں وہاں موجود ہوتا۔ میری بات سن کر سکھ بولا، کیا تو رب ہے جو اس سیلاب کو روک سکتا؟ یا جن کے گھروں میں مرد ہیں وہ سیلاب کو روک سکیں گے؟ سب کچھ رب پر چھوڑ دے اور یقین جانیے۔ اس کی بات سن کر مجھے بہت سکون محسوس ہوا۔ اس نے سچ ہی کہا تھا کہ میں گھر میں ہوتا تو کیا کر سکتا تھا۔ سب کچھ اللہ پاک ہی کر سکتے ہیں، اور جو اللہ پاک کرتے ہیں سب سے بہتر کرتے ہیں۔ پاکستان پہنچ کر مجھے معلوم ہوا کہ سیلاب نے ہمارے گھر کو چاروں طرف سے گھیر لیا تھا۔ گھر کے افراد کو اور سامان کو نقصان پہنچائے بغیر پانی 2-3 روز بعد اتر گیا تھا۔ اب میں نے اپنی ساری توجہ گارڈز پر لگا دی تھی۔ ان میں ایک جوڑی تو بہت متعصب تھی، جو مجھے کھانا بھی غلط طریقے سے پکڑاتی تھی۔ یہ دونوں 8 گھنٹے سخت دھوپ میں میری سیل کے باہر دروازے کے سامنے روبوٹ کی طرح چکر لگاتے رہتے تھے۔ گارڈز کی تیسری جوڑی ان دونوں سے بقدرے بہتر تھی۔ ان میں سے ایک سگریٹ بھی پیتا تھا۔ وہ اکثر مجھے سگریٹ پینے کے لیے بھی دے دیتا تھا۔ ایک دن جب مجھے لیٹرین جانے کی حاجت ہوئی تو ان متعصب گارڈز کی ڈیوٹی تھی مجھے لیٹرین سے واپس لا کر جب انہوں نے سیل میں بند کیا تو میں نکاحت کی وجہ سے آتے ہی لیٹ گیا۔ تھوڑی دیر بعد مجھے اپنے پاؤں کے قریب ٹانگ پر کسی چیز کے رینگنے کا احساس ہوا۔ میں نے دیکھا تو ایک بڑا بچھو میری ٹانگ پر چل رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ مجھے ڈنگ مارتا میں نے ہاتھ سے اسے جھٹک دیا۔ اسے مارنے کے لیے میں نے تکیا کی جگہ سر کے نیچے رکھی ہوئی اینٹ اٹھائی تو اس کے نیچے کھول سے 3 بچھو اور نکلے۔ میں نے اینٹ کی مدد سے چاروں کو مار دیا۔ جب گارڈ نے دیکھا کہ میں نے چاروں بچھوؤں کو مار دیا ہے تو اس نے مجھے گالیاں دینا شروع کر دی۔ شاید یہ بھی کوئی ان کے بھگوان ہے۔ یہ حرکت ان لوگوں نے اس وقت کی جب میں حاجت کے لیے گیا ہوا تھا۔ میری بول نہ سکنے کی ایکٹنگ کامیابی سے جاری تھی۔ ڈاکٹر کی دی ہوئی میڈیسن سے مجھے پیچس میں کافی فرق پڑا تھا، لیکن میں اپنی فرار کی پلاننگ کو فل پروف بنانے کے لیے 24 گھنٹوں میں 10-12 مرتبہ لیٹرین جاتا تھا۔ مجھے چند منٹس کا وقفہ تبھی میسر آتا جب مجھے سیل سے باہر نکالا جاتا تھا۔ باہر کا تفصیلی نقشہ میں نے اپنے ذہن میں محفوظ کر لیا تھا۔ میرا سیل 10 کی قطار میں دائیں جانب تیسرا تھا۔ باقی سیل یا تو خالی تھے یا ان میں ایسے لوگ قید تھے جن پر سیکیورٹی کی ضرورت نہ تھی۔ میرے سیل کے سامنے لیٹرین کی قطار تھی جن میں داخلے کا رخ دوسری جانب تھا۔ میرے سیل سے بائیں جانب لیٹرین سے بہت تھوڑے فاصلے پر ایک منزلہ بیرکیں تھیں۔ دائیں جانب ایک پتلی سڑک تھی اور سڑک کے پار بنی ہوئی عمارت کی پشت تھی۔ لیٹرین سے زیادہ 30 قدم کے فاصلے پر ایک اونچی دیوار تھی۔ اس دیوار پر خاردار تاروں کی باڑ لگی ہوئی تھی۔ اس دیوار کی بلندی اور خاردار تاروں سے پتہ چلتا تھا کہ یہ بیرونی دیوار ہے۔ دیوار کی دوسری طرف سے گاڑیوں کے چلنے کی آوازیں آتی رہتی تھی۔ میں نے سیل سے باہر نکل کر ہر بار مین گیٹ ڈھونڈنے کی کوشش کی مگر ناکام رہا۔ میرے خیال میں میرا سیل اور ارد گرد کی بنی ہوئی عمارتیں ہیڈ کوارٹر کے عقبی حصے میں تھیں۔ میرے لیے فرار کا ایک ہی راستہ تھا کہ دیوار پھلانگ کر بھاگ سکتا تھا۔ میں نے اندازہ لگایا کہ دیوار کی بلندی 8 فٹ کے لگ بھگ ہے اور باڑ کی پہلی تار دیوار سے 6 انچ بلند لگی ہوئی ہے۔ اس تار کے اوپر 5 یا 6 مزید خاردار تاریں لگی ہوئی تھی جو دیوار کے اوپر 10-10 فٹ کے فاصلے پر لگے ٹی آئرن کے ساتھ بندھی ہوئی تھی۔ اگر میں کسی طرح سب سے نیچے والی خاردار تار کو پکڑ کر اپنے جسم کو اوپر کھینچنے میں کامیاب ہو جاتا ہوں تو پھر 3 فٹ تاروں کے اوپر سے خود کو دیوار کی دوسری جانب گرا سکتا ہوں۔ ان خاردار تاروں کو پھلانگنے اور دوسری جانب کودنے میں میرا زخمی ہونا لازمی تھا، جبکہ میری ٹانگ بھی ابھی ٹھیک نہیں ہوئی تھی اور میں لنگڑا کر بہت آہستہ چل سکتا تھا۔ یہ پلاننگ تو بعد کی تھی، مجھے پہلے گارڈ سے جان چھڑانی تھی۔ میں نے اس کے علاوہ ممکنہ ذرائع پر غور کیا لیکن سب بے سود ثابت ہوئے۔ باقی اس منصوبے میں بھی میری کامیابی کے 5% چانسز تھے۔ پہرے دار ہر وقت مسلح رہتے تھے۔ میرے سیل کی ڈیوٹی پر گارڈ بدلتے رہتے تھے۔ جو ٹولی میرے ساتھ بہتر سلوک کرتی میں اکثر ان اوقات میں سیل کے دروازے کے ساتھ لگ کر ان کی باتیں سنتا لیکن خود نہیں بولتا تھا، اس لیے یہ گفتگو یک طرفہ ہوتی تھی۔ ان گارڈز میں سے ایک برہمن تھا جس کے ماتھے پر ہمیشہ چندن اور چاول لگے ہوتے تھے۔ مجھے اپنی طرف متوجہ پا کر اس نے مسئلے کو شدھ کرنے کا سوچا۔ ایک روز اس نے کہا کہ صرف ہمارا دھرم ہی سچا ہے، ہمارے بھگوان تو ہمارے بیچ پیدا ہوئے اور تم مسلم آج تک اپنے بھگوان کو بلانے کے لیے خود آ پکارتے رہتے ہو مگر وہ پھر بھی نہیں آتا۔ زندگی میں تم نے بہت کشٹ اٹھائے ہیں، اگر اب بھی تم ہمارا سچا دھرم اپنا لو تو تمہارے من کو بھی شانتی ملے اور تمہیں سورگ میں بھی جگہ ملے گی۔ میں نے اس کی باتیں سن کر سر کو ہلایا
کہ وہ صحیح کہہ رہا ہے۔ سورگ اور نرک بہت دور کی بات ہے، یہ تو اپنے مردے کو یہیں جلا کر اس بات کا عادی بنا رہے ہوتے ہیں کہ وہاں جا کر ان کو سردی گرمی کا احساس ہو سکے اور نرگ میں گرم ہونے کے باعث بیمار نہ پڑ جائیں۔ میں نے اشاروں سے اسے کہا کہ تم ٹھیک کہتے ہو، مجھے اپنے دھرم کے بارے میں مزید کچھ بتاؤ۔ میرا مقصد اس کی ہمدردی جیتنا تھا۔ میری دلچسپی دیکھ کر اس نے مجھے تفصیلاً اپنے دھرم پر لیکچر دینا شروع کر دیا۔ ڈاکٹر آیا، اس نے میری مرہم پٹی کے دوران کہا کہ مجھ سے جو کچھ ہو سکتا تھا میں نے کیا ہے، اب میں بھی مجبور ہوں۔ آج جمعرات ہے اور پرسوں ہفتے کی رات کو وہ تمہیں پھر تفتیش کے لیے لے جائیں گے۔ تفتیش کے دوران وہ بھی وہاں موجود ہوگا۔ اس نے کہا کہ جنرل کے حکم پر انٹیلیجنس کور سے سچ جھوٹ پرکھنے والی مشین منگوائی گئی ہے اور ساتھ ماہرین کی ایک ٹیم بھی بلوائی گئی ہے۔ تمہیں خاص انجیکشن لگا کر کچھ سوال پوچھے جائیں گے۔ انجیکشن کی وجہ سے تمہارا دماغ تمہارے کنٹرول میں نہیں رہے گا اور نہ چاہتے ہوئے بھی تم بولنے لگ جاؤ گے۔ اس کا فیصلہ مشین کرے گی کیا سچ ہے اور کیا جھوٹ۔ اس کے بعد تمہارے ساتھ کیا کیا جائے گا وہ تم بہتر سمجھ سکتے ہو۔ ڈاکٹر نے جانے سے پہلے ایک بات کہی جسے سن کر میرا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا اور آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ اس نے سرگوشی میں کہا کہ میں کرنل شنکر کا دوست ہوں اور اس کا معالج بھی۔ اسی کے کہنے پر مجھ سے جو سہولت ممکن تھی میں نے دی اور دلوائی۔ کرنل شنکر تمہیں بہت پسند کرتا ہے، یہ کہہ کر ڈاکٹر چلا گیا۔ گرفتاری کے بعد تشدد شروع ہونے سے لے کر آج مجھے پتا چلا کہ آج کون سا دن ہے۔ میرے پاس صرف 2 راتیں تھی جن میں میں نے اپنے منصوبے کو عملی جامہ پہنانا تھا۔ اب میں مزید تشدد سہنے کے قابل نہیں تھا اور خاص کر مشین والے عمل سے تو کچھ بھی چھپانا ناممکن تھا جس کے لیے میں نے اتنی اذیتیں برداشت کی تھیں۔ اس لیے میرے پاس صرف ایک ہی حل تھا کہ اپنے پلان کو انہی 2 راتوں میں عملی جامہ پہنا دوں۔ فرار میں کامیابی کی امید تو بہت کم تھی لیکن گارڈز کی گولیوں سے مرنے کا پورا یقین تھا۔ دونوں صورتوں میں جیت میری تھی اور ہار ڈی ایم آئی کے لیے۔ اسے حسن اتفاق سمجھیں یا اللہ پاک کی مدد۔ اس رات 12 بجے برہمن اور اس کا ساتھی ڈیوٹی پر تھے۔ دنیا بھر میں فوجیوں، جاسوس، انٹیلیجنس، پولیس اور دیگر تمام ایسے ادارے جن کا تعلق سیکیورٹی یا کسی بھی چیز کی حفاظت کی ذمہ داری ہو، انہیں یہی تربیت دی جاتی ہے کہ دشمن کو مار دو اس سے پہلے کہ وہ تمہیں مار دیں۔ فوجی کے دل میں جب بھی کسی دشمن کے لیے رحم کا جذبہ آیا، سمجھو وہ فوجی صاحب خود مارے گئے۔ یہ ساری صورتحال دیکھ کر میں نے آج رات ہی فرار ہونے کا فیصلہ کر لیا۔ میں نے ان کی ڈیوٹی شروع ہونے کے آدھے گھنٹے بعد برہمن کو لیٹرین جانے کا اشارہ کیا۔ اس نے میری کلائی کے کڑے میں رسی باندھی، دوسرے گارڈ نے رائفل میری طرف تان لی۔ برہمن نے دروازہ کھولا اور میری رسی کا سرا پکڑا اور مجھے لیٹرین کی طرف لے گئے۔ میں نے لیٹرین میں 5 سے 6 منٹ لگائے۔ اس دوران کڑے سے رسی کھول کر ہاتھ میں پکڑ لی۔ دونوں گارڈز مجھے سیل کی طرف لے جانے لگے۔ اب دونوں نے اپنی رائفلیں اپنے قدموں پر لٹکا رکھی تھی۔ میں نے درد کا بہانہ کرتے ہوئے خود کو جھکا لیا۔ دونوں گارڈ میرے دائیں بائیں چل رہے تھے۔ میں نے دانستہ قدم چھوٹے لینے شروع کر دیے۔ 4-5 قدموں میں ہی میں ان سے پیچھے رہ گیا۔ یہی وہ لمحہ تھا جس کا مجھے انتظار تھا۔ میں نے بجلی کی تیزی سے پیچھے والے گارڈ کی پیچھے سے سنگین نکالی اور پوری قوت سے اس کے پیٹ میں گھونپ دی۔ سنگین اس کے پیٹ کے آر پار ہو گئی، اس کے منہ سے آہ تک نہ نکلی۔ میں نے سنگین نکالی اور ساتھ والے برہمن کی پشت میں گھونپ دی۔ یہ سارا عمل 5-10 سیکنڈ میں مکمل ہو چکا تھا۔ برہمن نے چیخ ماری۔ اس سے پہلے کہ میں سنگین باہر کھینچتا وہ بھی ڈھیر ہو گیا۔ میں زخمی ہونے کے باوجود پوری قوت سے بیرونی دیوار کی طرف بھاگا۔ ہوائی چپل میں نے لیٹرین کی طرف پھینکے اور دیوار کے پاس پہنچ کر پوری قوت سے اچھلا۔ قد لمبا ہونے کی وجہ سے اچھلنے پر میرا ہاتھ تیسری خاردار تار پر پڑ گیا۔ اسے مضبوطی سے تھام کر میں نے دوسرا ہاتھ بھی مضبوطی سے اسی تار پر ڈال کر پکڑ لیا۔ بازوؤں کے زور پر میں نے اپنا جسم اوپر اٹھایا اور پاؤں دیوار پر اٹکا کر ہاتھوں سے چوتھی پھر 5ویں تار پکڑ لی۔ میرا جسم بھی ساتھ ساتھ اٹھتا رہا۔ سب سے اوپر والی تار کو میں نے تھام کر نیچے دبایا اور میرے دونوں پاؤں دیوار کے اوپر آ گئے۔ اب میرے سامنے 3 فٹ اونچی 6 خاردار تاریں تھیں جنہیں پھلانگ کر میں دیوار کی دوسری جانب جا سکتا تھا۔ عام حالات میں یہ 3 فٹ اونچی رکاوٹ پھلانگنا بہت معمولی بات تھی، لیکن جسمانی کمزوری، چوٹوں اور زخمی ٹانگ کی وجہ سے یہاں تک پہنچتے پہنچتے میرا سانس پھول چکا تھا۔ گارڈ کو مارنے سے لے کر یہاں تک پہنچنے میں تقریباً آدھا منٹ لگا تھا۔ میں نے بڑی مشکل سے اپنی زخمی ٹانگ کو اپنے دائیں ہاتھ کا سہارا دے کر اوپر اٹھایا اور باڑ کی دوسری طرف رکھا۔ اسی وقت مجھے اندرونی حصے میں سیٹیاں بجنے کی آوازیں آنے لگی۔
अब ज़ाया करने को एक सेकंड भी नहीं था। मैंने जल्दी से बाईं टांग बाड़ की दूसरी जानब की तो तार का कांटा मेरी टांग को चीरता हुआ निकल गया। मैंने दीवार से छलांग लगाई। जख्मी टांग की वजह से मैं संभल ना पाया और गिर गया। कूदने की वजह से गालबन मेरी टांग का जख्म भी खुल गया था। मैंने हवास बहाल रखे और बाईं टांग पर उछलते हुए और दाएं पांव के पंजों का सहारा लेते हुए सड़क की तरफ भागने लगा। अंदर से सीटियों की मुसलसल आवाजें आ रही थी। ऐसे मालूम होता था कि अंदर का अहवाल मालूम ना होते हुए सारी नफरी मेन गेट पर जमा हो रही है। सड़क की दूसरी जानब झाड़ियां थी। मैं उनकी ओट में बैठ गया। चंद सेकंड सांस बहाल होते ही मैंने सड़क पर अपने सीधे हाथ की जानब भागना शुरू कर दिया। अब मुझे जख्मी होने वाली टांग के जख्म से बहने वाले खून की परवाह नहीं रही थी। जिंदा रहने की आस में सब दर्द बेवकत हो चुके थे। सड़क पर अभी मैं 100 फुट ही भागा हूँगा कि सामने से आने वाली गाड़ी की तेज रोशनी में मेरी आंखें चुंधे आ गईं और सड़क से साइड पर हो गया। स्ट्रीट लाइट्स की रोशनी में मैंने देखा कि वो एक टैक्सी थी। जब वो टैक्सी मेरे इतना करीब आ गई कि उसे मजबूरन रुकना पड़े तो मैं सड़क के ऐन दरमियान में आ गया। ड्राइवर ने ब्रेक लगाई और सड़क पर टायरों के घिसने की आवाज़ आई। टैक्सी मुझसे चंद फुट के फासले पर रह गई। ड्राइवर मुझे इस तरह अचानक देखकर घबरा गया। टैक्सी खाली थी। मैं बगैर वक्त ज़ाया किए ड्राइवर साइड वाला दरवाज़ा खोला। मेरी हालत देखकर वो घबरा गया। आधी रात के वक्त एक शख्स के सर और टांग पर पट्टियां बंधी हुई हूँ और उसकी हालत वहशतनाक हो आपके सामने आ जाए तो आपकी क्या हालत हो सकती है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उस ड्राइवर की उस वक्त क्या हालत हो सकती थी। दरवाज़ा तो मैं पहले ही खोल चुका था, लिहाजा मैंने तय कर लिया कि अगर ड्राइवर ने ले जाने से इनकार कर दिया तो मैं उसे उसकी नसें दबाकर ख़त्म कर दूंगा। मैंने ड्राइवर को कहा कि मैं ज़ख्मी हूँ और गुंडे मेरे पीछे पड़े हैं, मुझे फ़ौरन यहाँ से ले चलो, इससे पहले कि वो लोग यहाँ पहुँच जाएं। ड्राइवर ने कहा कि आप पीछे बैठ जाएं, लेकिन मुझे लगा कि मैं पिछले दरवाजे की तरफ गया तो ये गाड़ी भगा ले जाएगा। लिहाजा मैंने उसकी गाड़ी की चाबी निकाल ली। बजाय पीछे बैठने के उसके साथ फ्रंट सीट पर बैठ गया। उसे मैंने अपना दरवाज़ा बंद करने का कहा और कहा कि चुपचाप चलो, कुछ नहीं कहूँगा, अगर होशियारी दिखाई तो गला दबा दूंगा। उसने जी अच्छा कहा और मैंने उसे चाबी दी। उसने गाड़ी स्टार्ट की और चल पड़ा। मैंने उसे पुरानी दहली चलने का कहा। वो गाड़ी भगाने लगा। जल्द ही हम उस इलाके में पहुंच गए जो मेरा देखा भाला था। वो पुरानी दहली जा रहा था। मैंने उसे मोहल्ला फराज खाना चलने का कहा और फिर एक गली के सामने उसे रोक कर कहा कि मेरी हालत तुम देख रहे हो, मेरे पास तुम्हें देने के लिए पैसे नहीं हैं। वो तो मुझसे पीछा छुड़ाना चाहता था। उसने कहा कि कोई बात नहीं, अगर आपको 150 चाहिए तो मैं दे सकता हूँ। मैंने कहा नहीं, मुझे नहीं चाहिए। मैं नीचे उतरा। अभी दरवाज़ा भी ठीक से बंद नहीं किया था कि उसने गाड़ी भगा दी और देखते ही देखते नजरों से ओझल हो गया।